علی میرے بچے دنیا کے کنارے پہ ہے، علی ساری بیویوں سے ملے، علی کبھی گائے دیکھتے تھے کبھی بائیں دیکھتے تھے، روز کہا ساری یہ ملنے آئی ہو، مجھے وہ کیوں نہیں ملنے آئی جو میرے مظلوم بیٹے کے قتل کی گواہ ہے۔ حوصلہ حوصلہ میرا بھائی، ایک منٹ میرے ہاتھ پکڑنا، ایک منٹ ایک منٹ، حوصلے کے ساتھ حوصلے کے ساتھ میرا بھائی سننا، حوصلے کے ساتھ سمجھانا، عبادت ہو رہی ہے، راضی رہنا پانی مجلسی عبادت ہو رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ قریب آئی تو آپ کے لیے کہا یا علی اپنی بیٹی اپنی ہے نا، تیری بیٹی نے صرف ایک مرتبہ کہا ہے الحافظ الحافظ الحافظ، نظر چھوڑ کے آ گیا ہے بابا ہمارے مہمان، میرے کے بیٹے نظیر چھوڑی میں تمہیں بلاتی رہی ہوں، چھپا کے پڑھ رہا ہوں، میں رک رک کے چھپا کے پڑھ رہا ہوں۔
کیونکہ شام ہی غریبوں کی ہے. یہ شام کو میں کیا سمجھوں؟ غریبوں کی شام ذہن میں رکھیے, یہ شام ہے جس شام میں اس خیمے کو آگ لگ گئی جس میں میرا مولا غازی بیٹھا تھا. اس خیمے کو آگ لگی ہے جس میں مولا حسین بیٹھتے تھے. یہ میری حوصلہ میرے بھائی, ایک منٹ ہاتھ پکڑنا, ایک منٹ ہاتھ پکڑنا. بس میں نہیں پڑھتا ہوں, نہ برداشت کریں گے, نہ برداشت بھی ہوگا. بس میں منبر چھوڑتا ہوں. سارے سال کی محنت ہے, پوری ہو گئی آپ کی محنت. لاشیں گھوڑے گھوڑنے کی وجہ سے سونے چھوڑے تھے, شبیر کی ہڈیا سلامت رہی تھی, حسین کا بند بند ڈوب چکا تھا. یہ بے غیرت کہتا ہے میں نے انگوٹھی اتارنے کی کوشش کی, جب نہ اتری یہ کتا کرنے پاگلوں کی طرح میں نے شبیر کی لاش کے قریب سے دو پتھر اٹھائے, ایک پتھر نیچے رکھا, اوپر حسین کا ہاتھ رکھا, حسین کے ہاتھ کے اوپر میں نے اپنا خنجر رکھا. یہ کہ میں خنجر کے اوپر میں نے دوسرا پتھر مارا شبیر کی حوصلہ. یہ ہاتھ پکڑے ہوئے ہاتھ ہنسو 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 میرے بھائیو, ہنسو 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 میرے بھائیو. Yeah.